جس ایک مطلعہ ایک شعر کہ جس سے عہدِ وفا نبھانے کو ہو جس سے عہدِ وفا نبھانے کو ہو کر دیا در گزر زمانے کو جس سے عہدِ وفا نبھانے کو ہو کر دیا در گزر زمانے کو دل یہ خالی نہیں ہے اس کے بغیر دل یہ خالی نہیں ہے اس کے بغیر اس کی یادیں ہیں مجھے کھڑے اچھی فکر
बहुत बहुत मुबारकबाद।